الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه سيد الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين الأفضلين وعلى من أحبهم وتبعهم بإحسان أجمعين إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم صدر عالی مرتبت استاد گرامی قدر حضرت شیخ الحفاظ دامن برکاتہ العالیہ رونق اسٹیج معزز مشائخ کرام علماء اکرام منتظمین جلسہ معزز حاضرین و سامعین اللہ تبارک و تعالی نے اپنے کلام پاک میں ارشاد فرمایا سورہ آل عمران میں فرمان ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی اے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ فرما دیجئے اگر اے لوگوں تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو میری اتباع اور پیروی کرو یحببکم اللہ اللہ تم سے محبت فرمائے گا ویغفر لکم ذنوبکم اور تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا واللہ غفور الرحیم اور اللہ خوب بخشنے والا بے انتہا مہربانی فرمانے والا ہے اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معرفت ہمیں یہ پیغام دیا ہے کہ اگر ہمارے دلوں میں خدا کی محبت ہے تو یہ محبت کے لیے دلیل ہمیں پیش کرنی چاہیے اور وہ دلیل کیا ہے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع اور پیروی حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی اختیار کرنی چاہیے محبت خداوندی کا دعویٰ ہے اور دلیل میں سرکار دو عالم علیہ السلام کی اتباع کو قرار دیا جا رہا ہے اگر کوئی یہ کہے کہ بھائی آپ اگر مجھ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو فلاں کی بات مانیے تو آپ کہیں گے کہ آپ کی محبت کا دعویٰ ہے تو دلیل بھی آپ ہی کی بات ماننے کے ذریعے سے دی جائے گی دوسروں کی بات کی ماننے کی یہ ضرورت ہمیں کیوں ہے دعویٰ جیسا ہوگا دلیل اسی شے کی ہوگی تو اللہ نے کیا فرمایا محبت خدا کی ہے یہ اگر دعویٰ کرتے ہو تو دلیل میں میرے حبیب کی اتباع کو پیش کرو یعنی فرمایا ان کنتم تحبون اللہ فاطیعوہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو اللہ کی باتیں مانو اللہ کے فرامین پر چلو اگر یہ فرماتا تو عام طور پر جو قاعدہ قانون ہے اس کے حساب سے بات ہمیں بھی سمجھ میں آتی مگر رب کریم نے ایسا نہیں فرمایا فرمایا اگر اللہ سے محبت رکھتے ہو تو اے حبیب کہہ دیجئے کہ تم میری اتباع کرو میری پیروی کرو میرے پیچھے چلو میرے غلام بن جاؤ میری محبت اپنے دلوں میں بسانے والے بن جاؤ میرے احکام پر اپنی جانوں کو قربان کرنے والے بن جاؤ میری تعلیمات پر اپنی پلکوں کو بچھانے والے بن جاؤ یہ کیا بات ہے کہ اللہ کی محبت کا دعویٰ ہے اور دلیل حضور پاک علیہ السلام کی اتباع کو قرار دیا گیا تو بس اس کی زیادہ تفصیلات میں لے جانا چاہتا ہوں مختصر جواب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اور اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات الگ نہیں ہے محبت کے اعتبار سے اللہ کا دو حکم ہے کہ اللہ کی محبت کی جائے حضور پاک علیہ السلام کی محبت کا بھی وہی حکم ہے کہ حضور سے ویسی محبت کی جائے ایمان کے لیے جہاں اللہ کی محبت شرط ہے اللہ کے حبیب کی محبت بھی شرط ہے اسی لیے حضور پاک علیہ السلام نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین تم میں سے کوئی بھی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میری ذات اس کے پاس اس کے ماں باپ سے اس کی اولاد سے اور تمام جہانوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جائے صحیح بخاری شریف میں یہ حدیث مبارک ہے کہ جب تک اللہ کے حبیب کی ذات سے محبت ساری کائنات سے بڑھ کر نہ ہو بندہ مومن نہیں ہو سکتا مومن ہونے کے لیے سرکار کی محبت شرط ہے اور اللہ نے فرمایا اے میری محبت کا دعویٰ کرنے والوں
اے مجھ سے تعلق جوڑنے کی بات کرنے والوں، اے میری عبادت و بندگی کا حوصلہ رکھنے والوں، میرے مصطفیٰ کی غلامی اختیار کرو گے تو میرے چاہنے والے بنو گے، ورنہ نہیں تو میں اپنی بارگاہ سے ہنکار دوں گا۔ میری محبت حاصل کرنا چاہو تو میرے حبیب کی اتباع کو دلیل میں پیش کرو، میرے حبیب کے باوفا غلام بن جاؤ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی محبت کے دعویداروں کو اپنے حبیب کی اتباع دلیل میں پیش کرنے کا حکم فرمایا ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب کی ذات کو اپنی ذات سے الگ نہیں رکھا ہے، اپنے حبیب کے معاملات کو اپنے معاملات سے الگ نہیں رکھا ہے۔ ارشاد فرمایا، ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ ید اللہ فوق ایدیہم۔ حدیبیہ کا مقام ہے، درخت کے نیچے صحابہ کرام 1500 کی تعداد میں ہیں، اللہ کے حبیب پاک کے مبارک ہاتھوں پر بیعت کر رہے ہیں، صحابہ اپنے ہاتھوں کو پھیلا کر سرکار کے دست اقدس کو تھام کر عہد کر رہے ہیں، عہد و پیمان لے رہے ہو رہا ہے۔ اللہ نے فرمایا، اے حبیب، جو لوگ آپ کے مبارک ہاتھوں پر بیعت کر رہے ہیں، آپ کے ہاتھوں پر نہیں کر رہے ہیں، انما یبایعون اللہ، وہ اللہ سے بیعت کر رہے ہیں، جو معاملہ آپ سے کر رہے ہیں میرے حبیب، وہ آپ سے نہیں کر رہے ہیں، وہ میری ذات سے معاملہ کر رہے ہیں۔ تو اللہ نے اپنے حبیب کی بیعت کو اپنی بیعت قرار دیا، اپنے حبیب سے معاملہ کرنے کو اپنے سے معاملہ کرنا قرار دیا۔ فرمایا، انما یبایعون اللہ، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ وہ اللہ سے بیعت کر رہے ہیں، اللہ سے اپنا معاملہ طے کر رہے ہیں۔ پھر اتنا کہہ کر بات کو ختم نہیں کیا، فرمایا، ید اللہ فوق ایدیہم، صحابہ کے ہاتھوں میں بظاہر کس کا ہاتھ ہے؟ صحابہ سے پوچھو، حدیبیہ میں آپ نے کس کے مبارک ہاتھوں کو چوما ہے، کس کے مبارک ہاتھوں سے مسا کیا ہے، کس کے مقدس ہاتھوں سے مصافحہ کیا ہے، کس ذات کا ہاتھ تمہیں ملا ہے؟ تو سب صحابہ یہی کہیں گے، ہم نے اللہ کے حبیب کے مبارک ہاتھوں کو چوما ہے، حبیب پاک کے دست اقدس سے ہم نے مصافحہ کیا ہے، ہمارے ہاتھ حبیب پاک کے مقدس ہاتھوں میں تھے۔ ہر صحابی یہی کہتے ہیں، اور تاریخ اسلام کا ہر مورخ یہی کہتا ہے کہ یقیناً حضور کے مبارک ہاتھ صحابہ کے ہاتھوں پر تھے۔ دیکھنے والے یہی کہتے ہیں، لکھنے والے یہی کہتے ہیں، زمین یہی گواہی دے گی، آسمان یہی گواہی دے گا، مگر رب کریم فرماتا ہے، ید اللہ فوق ایدیہم، میرے مصطفیٰ کے صحابہ کے ہاتھوں پر اللہ کا ہاتھ تھا، حالانکہ اللہ کے حبیب کا ہاتھ ہے، مگر رب نے کہا، محبوب، وہ آپ سے جو بیعت کرتے ہیں وہ ہم سے بیعت کر رہے ہیں، آپ کا جو ہاتھ ہے دراصل اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں پر ہے۔ ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں پر ہے۔ تو یہ کوئی تاریخی واقعہ نہیں ہے، قرآن کریم کا بیان ہے، اللہ کے محبوب علیہ السلام کے دست مقدس کو رب نے اپنا دست قدرت قرار دیا ہے، اور فرمایا، ید اللہ فوق ایدیہم، ان کے ہاتھوں پر اللہ کا ہاتھ ہے۔ تو حبیب پاک سے بیعت کرنے کو اللہ نے کیا قرار دیا؟ انما یبایعون اللہ، کہ وہ اللہ سے بیعت کر رہے ہیں۔ رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، یحلفون باللہ لکم لیرضوکم، لوگ اللہ کی قسمیں کھاتے ہیں۔ اے صحابہ، منافقوں کا ذکر کیا کہ منافق سازشیں رچاتے ہیں اور بعد میں قسمیں کھاتے ہیں کہ ہم ایسا نہیں کیے۔ اللہ نے فرمایا، یہ کیوں کھاتے ہیں؟ لیرضوکم، اے صحابہ، تمہیں خوش کرنے کے لیے کرتے ہیں، تمہیں مطمئن کرنے کے لیے جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں۔ اللہ نے اس کے بعد فرمایا، واللہ ورسولہ احق ان یرضوہ، اور اللہ اس کے رسول زیادہ حق رکھتے ہیں کہ ان کو راضی کیا جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، کس کو راضی کیا جائے؟ اللہ اس کے رسول کو راضی کیا جائے، اور راضی کیا جائے کہہ کر کہا تو کیا کہا؟ ان یرضوہ، اللہ اس کے رسول زیادہ حق رکھتے ہیں کہ اس کو راضی کیا جائے۔ یرضوہ میں واحد کی ضمیر لائی ہے، یرضوہما، اللہ اس کے رسول زیادہ حق رکھتے ہیں کہ ان دونوں کو راضی کیا جائے، نہیں فرمایا اللہ اس کے رسول حق رکھتے ہیں کہ ان کو راضی کیا جائے۔ اللہ نے فرمایا، اے مجھے راضی کرنے والو، میرے حبیب کو راضی کر لو، وہ راضی ہو گئے تو میں بھی راضی ہو گیا۔ واللہ رسولہ۔